ناظرین بلاخر لوگوں کی دعائیں رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے آج رحمت برس پڑی۔ کپواڑہ ضلع میں لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک آج زبردست برفباری ہوئی، جس کے نتیجے میں سرحدی علاقوں کا رابطہ ضلع صدر مقام سے فی الحال منقطع ہو گیا ہے، جبکہ کرنا، کیرن اور متسل کے زرگری پر 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ وہیں میدانی علاقوں میں بھی 1 فٹ کے قریب برف جو ہے وہ جمع ہو چکی ہے۔ کسانوں اور مالکانی باغات میں زبردست خوشی کی لہر ہے، کیونکہ لوگ پریشان تھے اگر برفباری نہیں ہوئی ہے تو سال بھر کی محنت ان کی تباہ ہو جائے گی۔ قدرت کی طرف سے جو رحمت برس پڑی اب پوری طرف سے اب لوگ کافی خوش نظر آ رہے ہیں، اور لوگ یہی دعائیں کرتے تھے کہ اللہ کی طرف سے اب برفباری ہو اور لوگوں کی جو سال بھر کی محنت ہے وہ رنگ لائے گی، اور بالآخر آج لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے جو ہے اب باضابطہ طور پر جو ہے رحمت برس پڑی، اور اب یہ کہیں گے کہ کپواڑہ ضلع میں بھی اب لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک جو ہے سفید چادر ہی چادر نظر آ رہی ہے۔ ادھر مسل میں 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ جمع ہو گئی ہے، اور لوگ اب مکانوں کے چھتوں سے خود جو ہے برف اتار رہے ہیں، اور بچے جو ہیں وہ کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ مالکان باغات اور ایگریکلچر سے وابستہ کسان بھی اب اس برفباری سے کافی خوش ہیں۔ ناظرین بالآخر لوگوں کی دعائیں رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے آج رحمت برس پڑی۔ کپواڑہ ضلع میں لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک آج زبردست برفباری ہوئی، جس کے نتیجے میں سرحدی علاقوں کا رابطہ ضلع صدر مقام سے فی الحال منقطع ہو گیا ہے، جبکہ کرنا، کیرن اور متسل کے زرگری پر 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ وہیں میدانی علاقوں میں بھی 1 فٹ کے قریب برف جو ہے وہ جمع ہو چکی ہے۔ کسانوں اور مالکانی باغات میں زبردست خوشی کی لہر ہے، کیونکہ لوگ پریشان تھے اگر برفباری نہیں ہوئی ہے تو سال بھر کی محنت ان کی تباہ ہو جائے گی۔ قدرت کی طرف سے جو رحمت برس پڑی اب پوری طرف سے اب لوگ کافی خوش نظر آ رہے ہیں، اور لوگ یہی دعائیں کرتے تھے کہ اللہ کی طرف سے اب برفباری ہو اور لوگوں کی جو سال بھر کی محنت ہے وہ رنگ لائے گی، اور بالآخر آج لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے جو ہے اب باضابطہ طور پر جو ہے رحمت برس پڑی، اور اب یہ کہیں گے کہ کپواڑہ ضلع میں بھی اب لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک جو ہے سفید چادر ہی چادر نظر آ رہی ہے۔ ادھر مسل میں 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ جمع ہو گئی ہے، اور لوگ اب مکانوں کے چھتوں سے خود جو ہے برف اتار رہے ہیں، اور بچے جو ہیں وہ کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ مالکان باغات اور ایگریکلچر سے وابستہ کسان بھی اب اس برفباری سے کافی خوش ہیں۔ ناظرین بالآخر لوگوں کی دعائیں رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے آج رحمت برس پڑی۔ کپواڑہ ضلع میں لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک آج زبردست برفباری ہوئی، جس کے نتیجے میں سرحدی علاقوں کا رابطہ ضلع صدر مقام سے فی الحال منقطع ہو گیا ہے، جبکہ کرنا، کیرن اور متسل کے زرگری پر 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ وہیں میدانی علاقوں میں بھی 1 فٹ کے قریب برف جو ہے وہ جمع ہو چکی ہے۔ کسانوں اور مالکانی باغات میں زبردست خوشی کی لہر ہے، کیونکہ لوگ پریشان تھے اگر برفباری نہیں ہوئی ہے تو سال بھر کی محنت ان کی تباہ ہو جائے گی۔ قدرت کی طرف سے جو رحمت برس پڑی اب پوری طرف سے اب لوگ کافی خوش نظر آ رہے ہیں، اور لوگ یہی دعائیں کرتے تھے کہ اللہ کی طرف سے اب برفباری ہو اور لوگوں کی جو سال بھر کی محنت ہے وہ رنگ لائے گی، اور بالآخر آج لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ رنگ لائی اور اللہ کی طرف سے جو ہے اب باضابطہ طور پر جو ہے رحمت برس پڑی، اور اب یہ کہیں گے کہ کپواڑہ ضلع میں بھی اب لائن آف کنٹرول سے لے کر گاؤں دیہات تک جو ہے سفید چادر ہی چادر نظر آ رہی ہے۔ ادھر مسل میں 3 سے 4 فٹ برف جو ہے وہ جمع ہو گئی ہے، اور لوگ اب مکانوں کے چھتوں سے خود جو ہے برف اتار رہے ہیں، اور بچے جو ہیں وہ کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ مالکان باغات اور ایگریکلچر سے وابستہ کسان بھی اب اس برفباری سے کافی خوش ہیں۔